تھوڑا پیچھے ہو جائے دوستوں, کہیں وہ ٹیک لگا کر کھڑے ہیں, وہ ایک مرتبہ دیکھ لیں کہ جس چیز پر وہ ٹیک لگا کر کھڑے ہیں وہ چیز ان کو سہار سکتی ہے یا نہیں. حاضرین محترم, آج آپ لوگ زندہ ہیں اور آپ کی زندگی کا ثبوت یہ ہے کہ انسانی سمندروں کا یہ سیلاب نظر آ رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر سیاسی اسٹیج سے بڑے فیصلے کیے گئے. بابری مسجد کا فیصلہ آیا, آپ سو رہے تھے. طلاق کا مسئلہ آیا, آپ سو رہے تھے. کشمیر کے اندر دفعہ 370 کو ہٹایا گیا, آپ سو رہے تھے. طرح طرح کے فیصلے آتے رہے, آپ کے ماتھے پر چون رہیں گی. مہنگائی بڑھ گئی, جی ڈی پی کہیں سے کہیں پہنچ گئی, ملک کے اندر معاشی صورتحال ابتر ہو گئی, لیکن آپ کے ماتھے پر چون رہیں گی. ایسا لگتا تھا کہ ہندوستان کے اندر زندہ نہیں مردہ قومیں رہتی ہیں. یہ مدعا آیا ہے جس مدعے نے بتایا ہے کہ نہیں, یہ قوم ابھی مری نہیں ہے بلکہ یہ قوم زندہ ہے, اور آپ کی زندگی ہندوستان کے زندہ ہونے کا ثبوت ہے. آپ کی زندگی ہندوستان کے زندہ ملک ہونے کا ثبوت ہے. آپ کی آواز کی یہ طاقت بتلاتی ہے کہ ابھی جمہوریت کے اندر طاقت ہے, ابھی دستور کے اندر طاقت ہے, ابھی ہٹلر شاہی نہیں آئی ہے. اور جب تک آپ زندہ رہیں گے دستور زندہ رہے گا, یہ مٹی زندہ رہے گی, یہ دھرتی زندہ رہے گی, تو یہ ملک ترقی کرتا رہے گا. جیسا کہ آپ حضرات اس بل کے خلاف جمع ہوئے ہیں, آپ نے جس امن و امان کا تقریباً 2-2.5 گھنٹے سے مظاہرہ کیا ہے, آپ آخر تک امن و امان کا مظاہرہ کیجئے گا. میں ایک بات کہہ کر آپ سے رخصت ہوتا ہوں کہ جب آپ یہاں سے جائیں گے یقیناً اتنا بڑا مجمع یہاں سے نکلے گا, تو آپ براہ کرم پورے امن کے ساتھ, شانتی کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ جائیے گا, تاکہ کل اگر ہم میں سے کوئی آدمی اس پرشاسن کے پاس کسی احتجاجی جلسے کے لیے پرمیشن لینے پہنچے تو وہ کھلے دل کے ساتھ آپ کو پرمیشن دے, وہ کھلے دل کے ساتھ آپ کو اجازت دے. ہم بہت بہت شکر گزار ہیں پنجاب سرکار کے جنہوں نے اس کے خلاف سٹینڈ لیا. ہم بہت بہت شکر گزار ہیں ملیرکوٹلا کی انتظامیہ کے اور پرشاسن کے جنہوں نے پورے کھلے دل کے ساتھ ہمارا تعاون کیا, ہمارے دکھ درد کو کہنے کا ہم کو موقع دیا. ہم بہت بہت شکر گزار ہیں ملیرکوٹلا کے ایس ڈی ایم کے, ڈی ایس پی کے, ایس پی صاحب کے اور تمام ذمہ داران کے کہ انہوں نے ایک ایک قدم پر ہمارے ساتھ بہتری کا معاملہ کیا, اچھائی کا معاملہ کیا. لیکن میں آپ سے بھی اپیل کرتا ہوں, اپنے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائیے گا. آپ سے بھی اپیل کرتا ہوں, ہلڑ بازی نہ کیجیے گا, پورے وقار اور اطمینان کے ساتھ جائیے گا. انہی دو باتوں پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. انقلاب, انقلاب.